नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, आज अल्हम्दुलिल्लाह 29वीं रमज़ानुल मुबारक है और उसी तरतीब से आज 29वें पारे का ख़ुलासा लेकर जमशेद मल्ली आपकी खिदमत में हाज़िर है। 29वें पारे का आगाज़ सूरह मुल्क से होता है। इसमें अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात के बारे में इरशाद फरमाया कि बाबरकत है वो ज़ात जिसके हाथ में हुकूमत है और वो हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन्होंने ज़िंदगी और मौत को इसलिए बनाया ताकि वो जान लें कि कौन अच्छे अमल करता है। अल्लाह ताला ने अपनी कुव्वत तख्लीक का ज़िक्र करते हुए इरशाद फरमाया कि उसने 7 आसमान बनाए और उसने इस अंदाज़ में उनको बनाया कि उसकी तख्लीक में किसी भी किस्म का कोई रखना या दराड़ नज़र ना आए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन्होंने आसमान दुनिया को चिरागों से मुज़य्यन किया और उनके ज़रिए वो शैतान को रजम भी करते हैं। सूरह मुल्क के बाद सूरह कलम है। इसमें इरशाद होता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक अज़ीम है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी ऐलान फरमाया था कि मुझे मकारिम अखलाक की तकमील के लिए मबऊस किया गया है। किसी ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक कैसा था, तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने जवाब दिया कि आपका इखलाक कुरान था, यानी जो कुछ कुरान में अल्लाह ने आप पर नाज़िल फरमाया आप सारी ज़िंदगी उसी पर अमल पैरा रहे। इस सूरह में अल्लाह ताला ने एक सखी और नेक ज़मींदार का भी ज़िक्र किया कि वो अपने बागात की आमदनी में से अल्लाह ताला के हक़ को आसान तरीके से अदा किया करता था। जब उसका इंतकाल हुआ तो उसके बेटों ने इस बात का फ़ैसला किया कि वो फसलों की कटाई में से किसी गरीब को कुछ भी अदा न करेंगे। जब फसलों की कटाई का वक्त आया तो वो सुबह सवेरे निकले ताकि रास्ते में उनको कोई मस्कीन न मिल जाए। जब वो बाग में पहुँचे तो देखा कि वहाँ पर बाग या खेत नाम की कोई चीज़ मौजूद न थी। उनको शक हुआ कि वो रास्ता भूल गए हैं, लेकिन अच्छी तरह गौर करने के बाद वो समझ गए कि वो रास्ता नहीं भूले बल्कि उनका बाग उजड़ चुका था। ये वाक़या इस अमर की दलील है कि जब माल को राह खुदा में ख़र्च न किया जाए तो इस माल को ज़ाया होने से कोई नहीं बचा सकता। इस सूरह में अल्लाह ताला ने बताया कि काफ़िर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छी नज़र से नहीं देखते थे। जब वो कुरान को सुनते तो नाउज़ बिल्लाह वो आपको मजनून कहते। अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो आपको अपनी निगाहों से गिराना चाहते हैं, इसलिए आपके बारे में हर्ज़ा सराई करते हैं। हालांकि हकीकत यह है कि ये कुरान मजीद जहानों के लिए नसीहत है। सूरह कलम के बाद सूरह अल-हाक्का है। अल-हाक्का से मुराद हकीकत है। अल्लाह ताला ने इस सूरह में क़यामत को हकीकत के नाम से पुकारा और इस हकीकी खड़खड़ाहट को झुटलाने वालों के अंजाम से आगाह किया। इस सूरह में कौम समूद और कौम आद के अंजाम से आगाह किया जिन्होंने क़यामत को झुटलाया था। अल्लाह ताला ने कौम समूद को एक चीख के ज़रिए और कौम आद को तेज़ हवा के ज़रिए हलाक कर दिया था। इस सूरह में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में काफ़िरों के अक़वाल को नकल करके उनकी तरदीद की है। काफ़िर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर और काहन कहते थे, जबकि अल्लाह ताला फरमाते हैं जो कुछ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरा है परवरदिगार ने उतारा है और उसमें झूठ वाली कोई बात नहीं। अल्लाह ताला अपनी ज़ात पर झूठ बांधने वाले को कभी फलाह नहीं देते।
جبکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکروں کو اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک جاری و ساری فرمایا ہے۔ سورہ الحاقہ کے بعد سورہ معارج ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن کا ذکر کیا کہ اس کی طوالت 50,000 برس کے برابر ہوگی۔ وہ دن ایسا ہوگا کہ ہر مجرم کی خواہش ہوگی کہ اپنا آپ چھڑانے کے لیے اپنے بیٹے یا اپنی بیوی اور اپنے بھائی کو پیش کر دے، یا زمین میں جو کچھ ہے اس کو بطور فدیہ دے دے۔ اس دن جو لوگ عذاب سے بچیں گے ان کے اوصاف بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو اپنی پاک دامنی کا تحفظ کرنے والے ہوں گے۔ یہ لوگ امانتوں اور وعدوں کی پاسداری کرنے والے ہوں گے۔ یہ لوگ حق کی گواہی پر قائم رہنے والے ہوں گے اور نماز کی حفاظت کرنے والے ہوں گے، اور یہ لوگ جنتوں کے حقدار ٹھہریں گے۔ سورہ معارج کے بعد سورہ نوح ہے۔ سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ نے جناب نوح علیہ السلام کی دین کے لیے محبت کا ذکر کیا ہے کہ جناب نوح علیہ السلام 950 برس تک اپنی قوم کے لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے رہے۔ انہوں نے صبح شام پوری تندہی سے اللہ کے دین کی خدمت کی اور اپنی قوم کے لوگوں کو یہ بات سمجھائی کہ وہ پروردگار سے استغفار کریں۔ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ اللہ تعالیٰ بارشوں کو ان کی مرضی کے مطابق نازل فرمائے گا اور مال اور بیٹوں میں بھی اضافہ کرے گا، اور ان کے لیے نہروں کو جاری کرے گا اور باغات کو آباد کرے گا۔ سورہ نوح کے بعد سورہ جن ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے جنات کی ایک جماعت کے قبول اسلام کا ذکر کیا ہے۔ جب انہوں نے قرآن کی تلاوت سنی تو کہنے لگے کہ قرآن کیا خوبصورت کلام ہے، ہدایت کی طرف رہنمائی کرتا ہے، بس ہم اس پر ایمان لاتے ہیں اور ہم اپنے پروردگار کے ساتھ شریک نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پروردگار کا مقام بہت بلند ہے، نہ اس کی کوئی بیوی ہے اور نہ کوئی بیٹا۔ انہوں نے قرآن مجید کے نزول کے بعد اپنی قوم کے لوگوں کو بھی توحید کی دعوت دی۔ چنانچہ انسانوں کی طرح جنات کی بھی ایک جماعت اہل توحید میں شامل ہو گئی۔ سورہ جن کے بعد سورہ مزمل ہے۔ سورہ مزمل میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو کہا ہے کہ وہ پوری رات عبادت نہ کیا کریں بلکہ نصف رات، اس سے کچھ زیادہ یا کم عبادت کیا کریں، اس لیے کہ انہوں نے دن کو بھی بہت سے کام انجام دینے ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا نام وقفے وقفے سے لیتے رہا کریں۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتلایا کہ قرآن جس حد تک ممکن ہو ضرور پڑھنا چاہیے۔ سورہ مزمل کے بعد سورہ مدثر ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے بعض لوگوں کے انجام بد کا ذکر کیا اور فرمایا جو قرآن پاک کو غرور کی وجہ سے جھٹلاتے ہیں انہیں جہنم کا مزہ چکھنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جہنم کے پہرے دار فرشتوں کی تعداد 19 بتلائی ہے، اور جہنم میں لے کر جانے والے بڑے بڑے گناہوں میں نماز میں کوتاہی اور مساکین کو کھانا نہ کھلانے کا بھی ذکر کیا ہے۔ اس کے بعد سورہ قیامہ ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کی گھڑیوں کا ذکر کیا کہ یقیناً قیامت آئے گی، اور کافر جو اللہ کے بارے میں یہ گمان کرتا ہے کہ وہ ہڈیوں کو دوبارہ کیسے بنائے گا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے انگلیوں کے پوروں تک کو بھی دوبارہ ٹھیک کرنا مشکل نہیں ہے۔ اس کے بعد سورہ دہر ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان پر ایک دور ایسا تھا جب وہ کوئی قابل ذکر چیز نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے پانی کے قطرے سے اسے دیکھنے اور سننے والا بنا دیا، اس کو 2 راہیں بھی بتلا دی، چاہے شکر کرے یا انکار کرے۔ اس کے بعد سورہ مرسلات ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے متعدد مرتبہ قیامت کو جھٹلانے والوں کے لیے تباہی کا دن قرار دیا ہے، اور کامیابی و کامرانی کو
اہل تقوی کا مقدر قرار دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔